بسم اللہ الرحمن الرحیم، 10 محرم کا روزہ یعنی عاشورے کے روزے کی فضیلت کیا ہے، اس کا ثواب کیا ہے؟ حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، وصیام عاشوراء یعنی عاشورے کا روزہ، احتسب علی اللہ، اللہ پر میں امید رکھتا ہوں، ان یکفر السنۃ التی قبلہ، یعنی ایک سال کے گناہ معاف کر دے گا، یعنی ایک سال کا گناہ آپ کا معاف ہو جاتا ہے، جیسا کہ یہ روایت مسلم شریف میں موجود ہے۔ اسی طرح ایک روایت مسلم شریف میں اور موجود ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، افضل الصیام بعد رمضان شہر اللہ المحرم، یعنی رمضان کے بعد سب سے زیادہ فضیلت والا روزہ، سب سے زیادہ ثواب والا روزہ جو ہے وہ محرم کا روزہ ہے۔ یہاں محرم کو مطلق کہا گیا، لہٰذا پورے محرم کے مہینے میں روزہ رکھنے کا بھی اس میں آ جاتا ہے، خاص طور سے 10 محرم تو ہے ہی، یعنی عاشورے کا روزہ بھی اس میں شامل ہو جائے گا۔ اسی طرح ضعیف روایت میں، ضعیف کمزور درجے کی روایت، اس میں جو ہے محدثین فقہا کا بڑا جو ہے طبقہ اختلاف کرتا ہے، تو ان کا کہنا ہے، جیسا کہ میں آپ کو بتا دوں، تنبیہ الغافلین میں بھی اس کے بارے میں موجود ہے، فقی ابو اللہ سمرقندی رحمۃ اللہ علیہ نے تنبیہ الغافلین صفحہ نمبر 333 پہ بھی اس کو نقل کیا ہے، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے وہ نقل کرتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے، وہ بڑی بہت زیادہ فضیلت والی روایت ہے۔ اس میں بتایا گیا ہے کہ جو عاشورے کا روزہ رکھے گا اسے 1000 فرشتوں کا ثواب ملے گا، اسی طرح 10,000 حج اور عمرے کا ثواب ملے گا، اسی طرح 10,000 شہیدوں کا ثواب ملے گا۔ یہ روایت بھی ہے لیکن بڑی کمزور درجے کی روایت ہے، لیکن اللہ کے خزانے میں تھوڑی نہ کمی ہے، امید ہے ہو سکتا ہے یہ فضیلت بھی اللہ تعالیٰ دے دے، اللہ تعالیٰ دے دے گا، تھوڑی نہ ہم اس سے جو ہے نا امید ہیں، امید رکھتے ہیں کہ ثواب مل جائے۔ تو یہ بہت بڑی فضیلت ہے، اسی لیے عاشورے کا روزہ ضرور رکھیں، محرم کا جو اصل روزہ ہے وہ ضرور رکھنے کی کوشش کریں۔ اس کا طریقہ کیا ہے انشاءاللہ مستقل ویڈیو میں آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کروں گا۔ اللہ تعالیٰ سمجھنے کی توفیق دے، عمل کی توفیق دے، آمین یا رب العالمین۔ آپ دیکھ رہے ہیں MARB دینی معلومات یوٹیوب چینل، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، فیس بک، ٹویٹر، انسٹاگرام اور ٹیلی گرام پر آپ ہمیں فالو کر سکتے ہیں، ہماری ویڈیوز آپ اپنے چینل پر ڈال سکتے ہیں، ہماری طرف سے اجازت ہے۔ ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنے واٹس ایپ سے اپنا نام اور فل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر ہمارے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں۔